بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد السلام عليكم ویورز کیسے ہیں آپ امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ بالکل خیریت سے ہوں گے دوستو آج جو میں ویڈیو بنا رہا ہوں اس کا موضوع ہے قرآن پاک کا معجزہ فرینڈز ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کریں اور ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کرنا مت بھولیں چلیں فرینڈز شروع کرتے ہیں قرآن پاک کا معجزہ ہے لفظ البر یعنی زمین قرآن پاک میں 13 بار آیا ہے اور لفظ البحر یعنی سمندر 32 بار آیا ہے ٹوٹل یہ کتنے ہو گئے 13 جمع 32 برابر 45 اب اگر ہم ارتھ کا ایریا نکالیں تو ارتھ ایریا بنتا ہے 13 تقسیم 45 ضرب 100 برابر آ گیا 28.89 یعنی 28.99 فیصد اور سمندر کا ایریا ہے 32 تقسیم 45 ضرب 100 برابر آ گیا 71.11 یعنی 71.1 فیصد یعنی دنیا میں 28.99 فیصد زمین ہے اور 71.11 فیصد سمندر ہے خشکی اور پانی کا بالکل یہی ریشیو آج کی ماڈرن سائنس نے دریافت کیا ہے لیکن قرآن پاک نے 1400 سال پہلے بتا دیا تھا دوستو اب میں آتا ہوں اپنے پوزیٹیو میسیج کی طرف جیسے کہ میں نے پہلے ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے کہا تھا کہ اینڈ پہ ہم ایک پوزیٹیو میسیج دیں گے اور وہ پوزیٹیو میسیج یہ ہے سورت اور سیرت میں سب سے بڑا فرق یہ ہے کہ سورت دھوکہ دیتی ہے اور سیرت پہچان کرواتی ہے تھینک یو ویری مچ ویورز ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا